السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین ہم آپ کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں ناظرین آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ سورہ یاسین کی چند ابتدائی آیات کو سیکھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم یاسین والقرآن الحکیم يَاسِين وَالْقُرْآنِ الْحَكِيمِ إِنَّكَ لَمِنَ إِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ مُرْسَلِينَ إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم على صراط مستقيم تنزيل عزيز الرحيم عزيز الرحيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون